बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूम का बादशाह हेराकल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावती हद को पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सदाकत जानने के लिए बेचैन है। अबू सुफियान जो उस वक्त तक इस्लाम नहीं लाए थे, कैसरे रूम के बड़े दरबार में कहते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं मक्का की सरजमीन से एक ही रात में आया और बैतुल मुकद्दस पहुंचा और फिर उसी रात में सुबह होने से पहले मक्का मुकरमा पहुंच गया। अबू सुफियान का ख्याल था कि कैसरे रूम हेराकल ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जरूर बदगुमान हो जाएगा। दरबार में नसरानियों का एक पादरी खड़ा था जो फौरन बोला कि हाँ, मुझे इस रात का इल्म है। हेराकल ने पूछा, तुझे इसका क्या पता है? उस पादरी ने कहा, मैं रोजाना रात को मस्जिद अक्सा के दरवाजे बंद करके सोता था। मज़कूरा रात में जब मैंने सारे दरवाजे बंद कर दिए लेकिन एक दरवाजा बंद ना हो सका, उस वक्त वहाँ जो लोग मौजूद थे मैंने उन सब की मदद ली और हम सब ने उसे हरकत देने की कोशिश की, लेकिन हम सब मिलकर भी उसे हरकत न दे सके। ऐसा मालूम होता था कि हम किसी पहाड़ को उसकी जगह से हटा रहे हैं, लिहाजा हमने उस दरवाजे को खुला छोड़ दिया। जब सुबह को वापस आया तो देखा कि मस्जिद अक्सा के एक गोशा में पत्थर के अंदर एक सुराख है और उसमें एक जानवर के बांधने का निशान है। ये देखकर मैंने अपने साथियों से कहा कि मालूम होता है कि ये दरवाजा आज इसलिए खुला रखा गया कि यहाँ किसी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई है और उसने हमारी इस मस्जिद में नमाज पढ़ी है। अल्लाह ताला ने हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताइफ से वापसी के बाद जिस्म और रूह के साथ बहालत बेदारी एक ही रात में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक और मस्जिद अक्सा से सातों आसमानों और जन्नत जहन्नम की सैर करवाई, जिसको असरा और मेराज कहा जाता है। ये वाकया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला का खास इनाम और नबूवत का बहुत बड़ा मौजज़ा है। मैं हूँ फैसल रियाज और उर्दू तहकीक की मिनी सीरीज मेराज में हुआ क्या था में हम आपको इमामुल मुरसलीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस अजीम मौजज़ा मेराज के मुतालिक इंशाअल्लाह तफसील से बताएंगे और ऐसे नुक्ते और हिकमतें मौजूए बहस लाएंगे जो इससे कबल शायद आपने कभी न सुनी हो। मसलन अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज क्यों करवाई? वाकया मेराज शरीफ में आसमानों पर जिन अंबिया अलैहिस्सलाम से मुलाकातें हुई उनकी तरतीब में क्या हिकमतें थीं? आइंस्टाइन की जदीद थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी वाकया मेराज को कैसे साबित करती है? मुख्तलिफ गुनाहों में मुब्तला लोगों को किस हाल में मुब्तला देखा? नमाज के अलावा वाकया मेराज में और क्या क्या तोहफे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के लिए अता हुए? कुरैश ने जब इस वाकया को जुटलाने की कोशिश की तो उनको इंतहाई मुस्तहकम और मन माने सबूत क्या मिले? बैतुल मामूर, सिदरतुल मुंतहा और दीदार इलाही की तमाम तर तफसीलात और इसके अलावा और बहुत कुछ इंतहाई दिलचस्प अंदाज में हमारी तमाम तर मालूमात इंतहाई मुस्तनद कुरान मजीद और अहदीस शरीफा के हवाला जात के साथ होंगी। वाकया मेराज कब पेश आया तो इसके मुतल्लिक मुख्तलिफ अकवाल हैं, जिनका नतीजा यही निकलता है कि मेराज का वाकया 10 नबवी के बाद 11 नबवी में सफर ताइफ से वापसी के बाद किसी महीने में पेश आया। वाकया मेराज किस महीना में हुआ तो इसके मुतल्लिक भी मुख्तलिफ अकवाल हैं और मशहूर कौल यही है कि मेराज रजब की 27वीं शब में हुई। इस्तिलाह उलमा में मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक की सैर को असरा कहते हैं और मस्जिद अक्सा से सिदरतुल मुंतहा तक की सैर को मेराज कहते हैं और बसा औकात अव्वल से लेकर आखिर तक की पूरी सैर को असरा और मेराज के लफ्ज़ से ताबीर करते हैं। ये वाकया इस तरह से हुआ कि हुजूर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा में हजरत उम्मे हानी रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के घर रात के वक्त आराम फरमा रहे थे कि अल्लाह ताला ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को दीगर फरिश्तों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजा। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक के तलवों पर बोसा देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिदुल हराम ले गए। वहाँ जाकर हतीम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेट गए और सो गए। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम ने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल मुबारक को निकालकर जमजम के पानी से धोया और एक सोने का तश्त लाया गया जो ईमान और हिकमत से भरा हुआ था। उस ईमान और हिकमत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में भरकर सीना मुबारक को दोबारा उसी तरह दुरुस्त कर दिया और दोनों शानों के दरमियान मोहर नबूवत लगाई गई। मेराज के वक्त इसलिए सीना चाक किया गया कि कल्ब मुबारक आलम मलकूत की सैर और तजल्लियात इलाहिया और आयात रबानिया के मुशाहिदा और अल्लाह ताला के कलाम का तहम्मुल कर सके।
اس کے بعد براق لایا گیا جو جنتی جانور ہے، گھوڑے سے کچھ چھوٹا اور گدھے سے کچھ بڑا، رنگ میں سفید۔ لفظ براق برق سے نکلا ہے اور برق بجلی کو کہتے ہیں، یعنی اس جانور کی تیز رفتاری بجلی کی تیز رفتاری کی طرح تھی۔ براق کا ایک قدم منتہائے نظر پر پڑتا تھا۔ جب اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوار ہوئے تو براق شوخی کرنے لگا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، اے براق، یہ کیسی شوخی ہے؟ تیری پشت پر آج تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی اللہ تعالیٰ کا مکرم اور محترم بندہ سوار نہیں ہوا۔ براق شرم کی وجہ سے پسینہ پسینہ ہو گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر روانہ ہوا۔ حضرت جبریل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب تھے۔ اس شان کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہوئے۔ شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ راستہ میں ایک ایسی زمین پر گزر ہوا کہ جس میں کھجور کے درخت بکثرت تھے۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، یہاں اتر کر نماز نفل پڑھ لیجیے۔ میں نے اتر کر نماز پڑھی۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ کو معلوم بھی ہے کہ آپ نے کس جگہ نماز پڑھی؟ میں نے کہا، مجھ کو معلوم نہیں۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے یثرب یعنی مدینہ طیبہ میں نماز پڑھی جہاں آپ ہجرت کریں گے۔ بعد ازاں روانہ ہوئے اور ایک اور زمین پر پہنچے۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، یہاں بھی اتر کر نماز پڑھیے۔ میں نے اتر کر نماز پڑھی۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے وادی سینا میں شجرہ موسیٰ کے قریب نماز پڑھی۔ شجرہ موسیٰ اس درخت کو کہا جاتا ہے جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا تھا۔ پھر ایک اور زمین پر گزر ہوا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، اتر کر نماز پڑھیے۔ میں نے اتر کر نماز پڑھی۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ نے مدین میں نماز پڑھی جو شعیب علیہ السلام کا مسکن تھا۔ وہاں سے روانہ ہوئے اور ایک اور زمین پر پہنچے۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، اتر کر نماز پڑھیے۔ میں نے اتر کر نماز پڑھی۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، یہ مقام بیت اللحم ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم براق پر سوار جا رہے تھے کہ راستہ میں ایک بوڑھیا پر گزر ہوا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا، آگے چلیے اور اس کی طرف التفات نہ کیجیے۔ آگے چل کر ایک بوڑھا نظر آیا۔ اس نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آواز دی۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا، آگے چلیے۔ آگے چل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جماعت پر گزر ہوا جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ ان کے سلام کا جواب دیجیے، اور بعد میں بتایا کہ وہ بوڑھی عورت جو راستہ کے کنارہ پر کھڑی تھی وہ دنیا تھی۔ دنیا کی عمر اتنی ہی قلیل باقی رہ گئی ہے جتنی اس عورت کی عمر باقی ہے، اور وہ بوڑھا مرد شیطان تھا۔ دونوں کا مقصد آپ کو اپنی طرف مائل کرنا تھا، اور وہ جماعت جنہوں نے آپ کو سلام کیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ الغرض اس شان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس پہنچے اور براق سے اترے۔ صحیح مسلم میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے براق کو اس حلقہ سے باندھ دیا جس سے انبیاء کرام اپنی سواریوں کو باندھتے تھے۔ بازار کی روایت میں ہے کہ جبریل امین علیہ السلام نے ایک پتھر میں انگلی سے سوراخ کر کے اس براق کو باندھ دیا۔ ممکن ہے کہ زمانہ گزرنے کی وجہ سے وہ سوراخ بند ہو گیا ہو، اس لیے جبریل علیہ السلام نے اس کو انگلی سے کھول دیا ہو اور دونوں حضرات نے مل کر براق کو باندھ لیا ہو۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد اقصی میں داخل ہوئے اور 2 رکعت تحیۃ المسجد ادا فرمائی۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ بہت سے حضرات مسجد اقصی میں جمع ہو گئے۔ پھر ایک مؤذن نے اذان دی اور پھر اقامت کہی۔ ہم صف باندھ کر کھڑے ہو گئے، اسی انتظار میں تھے کہ کون امامت کرے۔ جبریل امین علیہ السلام نے میرا ہاتھ پکڑ کر آگے بڑھایا۔ میں نے سب کو نماز پڑھائی۔ جب میں نماز سے فارغ ہو گیا تو جبریل علیہ السلام نے کہا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے کن لوگوں کو نماز پڑھائی؟ میں نے کہا، مجھ کو معلوم نہیں۔ جبریل علیہ السلام نے کہا کہ جتنے نبی مبعوث ہوئے ہیں سب نے آپ کے پیچھے نماز پڑھی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ جب میں بیت المقدس کے امور سے فارغ ہوا تو ایک سیڑھی لائی گئی، اس سے بہتر میں نے کوئی سیڑھی نہیں دیکھی۔ یہ وہ سیڑھی تھی جس پر سے بنی آدم کی ارواح آسمان کی طرف چڑھتی ہیں اور مرتے وقت میت اسی کی طرف نظر اٹھا کر دیکھتا ہے۔ میرے رفیق حضرت جبریل امین علیہ السلام نے مجھ کو اس سیڑھی پر چڑھایا یہاں تک کہ میں آسمان کے ایک دروازے پر پہنچا جس کو باب الحفظہ کہتے ہیں۔ آسمان دنیا کے دربان نے دریافت کیا کہ تمہارے ساتھ کون ہے؟ جبریل علیہ السلام نے کہا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ فرشتے نے دریافت کیا کہ کیا ان کے بلانے کا پیغام بھیجا گیا ہے؟ جبریل علیہ السلام نے کہا، ہاں۔ فرشتے نے یہ سن کر مرحبا کہا اور دروازہ کھول دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان میں داخل ہوئے اور ایک نہایت بزرگ آدمی کو دیکھا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا کہ یہ آپ کے باپ آدم علیہ السلام ہیں، ان کو سلام کیجیے۔
آپ نے سلام کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے جواب دیا اور کہا مرحبا ہو فرزند صالح اور نبی صالح کو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعائے خیر کی۔ اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ کچھ صورتیں حضرت آدم علیہ السلام کے دائیں جانب ہیں اور کچھ صورتیں بائیں جانب ہیں۔ جب دائیں جانب نظر ڈالتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں اور ہنستے ہیں، اور جب بائیں جانب دیکھتے ہیں تو روتے ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے بتایا کہ دائیں جانب ان کی نیک اولاد کی صورتیں ہیں، یہ اصحاب یمین اور اہل جنت ہیں اور ان کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، اور بائیں جانب اولاد بد کی صورتیں ہیں، یہ اصحاب شمال اور اہل نار ہیں، ان کو دیکھ کر روتے ہیں۔ ہمارے چینل اردو تحقیق کو فوراً سبسکرائب کریں تاکہ اگلی ویڈیو آپ کو فوراً پہنچ سکیں۔